अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब अपना रेडियो का मेहमान जो कि आप सुनते हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क पर और देखते हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क पर। इस प्रोग्राम में हम पाकिस्तान समेत दुनिया भर से मुख्तलिफ मेहमानों को दावत देते हैं और वो हमारे इस प्रोग्राम में आते हैं, उनके हवाले से गुफ्तगू करते हैं, उनके बारे में आपको बताते हैं और उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। मैं हूं आरजे मोहम्मद आसिफ। और मैं आरजे जुबी अली। बिल्कुल जनाब, आज के भी बहुत स्पेशल मेहमान हैं। एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है जिस पर हमने गुफ्तगू करनी है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में ये मसाइल होते हैं, उस पर हम बात करेंगे। और कौन आज के मेहमान हैं हम जानेंगे हमारी को होस्ट जुबी अली से। जुबी, आज के मेहमान के हवाले से क्या कहेंगी? कौन है, किस से आप जी, मुलाकात करवा रही हैं हमारी? ये बड़े ज़बरदस्त डॉक्टर हैं। आज हम अपने सामीन को बताएंगे कि जो बीमारी के मुतल्लिक ये हमें बताएंगे उसके कॉजेज़ क्या होते हैं। और ये इनका नाम है अख्तर जैदी। जी और ये लियोकार्डो, जिसे हम अपनी ज़बान में फुलबेरी कहते हैं, जी अ, उसके मुतल्लिक हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिल्कुल ठीक। जी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक मिथ है कि ये मछली खाने के बाद दूध पीने से होती है। जी बिल्कुल, विटिलाइगो के बारे में ये मिथ है जिसको हम फुलबेरी भी कहते हैं, लिकोडर्मा भी कहते हैं, मुख्तलिफ नामों से इसे जाना जाता है इस बीमारी को। इसके बारे में ये मिथ बहुत ज़्यादा एक मशहूर है कि मछली के ऊपर दूध के इस्तेमाल से ये बीमारी होना शुरू हो जाती है, जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। अच्छा। साइंटिफिकली जी कि आप इस चीज़ पर, जिन्होंने हमारे रंग बनाना है, जब हमारा मुदाफ़ियाती निज़ाम उनके अगेंस्ट काम करना शुरू कर देता है, तब ये बीमारी जो है वो जन्म लेती है। अच्छा। साइंटिफिकली अगर देखा जाए तो ये रीज़न है। ठीक। अदरवाइज़ वैसे वो सिर्फ़ एक मिथ ही है, उसका उस हद तक ही वो है, लेकिन कोई लॉजिकल रीज़न उसके पीछे नहीं है हाँ, उसका, क्योंकि उसमें। मैं यूनिवर्सिटी में थी तो मैंने कोई दूध वाली चीज खा ली थी, उसके बाद मछली खा ली और मेरे ग्रुप ने मेरा जीना हराम कर दिया। अब तो भाई तुम बच्चो, ये तुमने क्या कर दिया। और मैं इतनी खौफजदा हुई थी कि मैं आपको क्या बताऊं। नहीं बिल्कुल, ये थोड़ा सा मिसकंसेप्शंस हैं जी, और इन्हीं मिसकंसेप्शंस की वजह से बेचारा जो मरीज इस बीमारी से सफ़र कर रहा होता है, वो उसके लिए बहुत मुश्किलात का सामना उसको करना पड़ता है, और वो एक डिसअपॉइंटमेंट और होपलेसनेस की स्टेट में वो बिल्कुल रहता है। बिल्कुल। अच्छा, ये चाहे ये बीमारी हो चाहे कोई सी भी बीमारी हो, मैं समझती हूँ कि एक डॉक्टर का बड़ा हाथ होता है। अगर अच्छा डॉक्टर है तो वो उसको उस जो ये एक अंधेरे में चला जाता है, वो डिप्रेशन में चला जाता है, उसको निकालने में एक डॉक्टर का बड़ा हाथ होता है। लेकिन बदकिस्मती से ये एक्सपीरियंस है मेरा कि डॉक्टर नहीं निकालते, डॉक्टर डराते हैं। देखिए जी, हर इंसान की एक डिफरेंट आइडियोलॉजी होती है, जैसा कि मैं समझता हूँ। अब हमारे पास खास करके जिस चीज़ को हम ट्रीट कर रहे हैं, इसमें लोग जब आए हैं तो वो बहुत ज़्यादा होपलेसनेस का शिकार होते हैं। तो सबसे पहला फेज तो हमारा होता है कि हम उनकी काउंसलिंग करके उनके अंदर एक बिल्कुल। होप जगाते हैं कि जी आपकी ये बीमारी ट्रीटेबल है, इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसकी वजह से आप इतना डिसअपॉइंट हो रहे हैं। सही। बिल्कुल तो बिल्कुल। ये अच्छा। बिल्कुल आधा मरीज का आपका जो है ना, यहाँ पे कह लें कि यहाँ अगर होपलेसनेस की स्टेट से एक वो होपफुल हो जाता है, तो आधी बीमारी समझ लें कि उसकी वहां पे क्योर एग्जैक्टली। हो। बिल्कुल अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि चूँकि पाकिस्तान में इस बीमारी का इस वक्त क्या रेशियो है? चूँकि अगर ये ज़्यादा है तो आप बताइए, कम है तो बताइए। और ये भी बताइएगा कि इसके जो मरीज़ होते हैं, ये बेसिकली स्किन की जी बीमारी कहा जाता है इसको, ये स्किन की बीमारी है या कोई बॉडी के अंदर जी बिल्कुल, से स्किन। जो है इसका कोई ताल्लुक है? ज़रा ये डिस्क्राइब कीजिएगा ज़रा इस हवाले से तमाम चीज़ों को। देखें जी, जैसा कि आपको मैंने बताया कि हमारा मुदाफ़ियती निज़ाम जब उसकी हाइपर एक्टिविटी हो जाती है, यानी कि नॉर्मल से ज़्यादा एक्टिविटी हो जाती है, तो हम्म। वो इन सेल्स को मारने लग जाता है जिन्होंने हमारी जिल्द का रंग बनाना है। सही। हम जब उसको ट्रीट करते हैं तो हम उसको सिर्फ उसकी एक्टिविटी को नॉर्मलाइज करते हैं, जिसकी वजह से वहां पे जिल्द का रंग दोबारा बनना शुरू हो जाता है। सही है। तो ये स्किन की बीमारी है, स्किन से रिलेट करती है, और पहले तो इसका रेशियो इतना ज्यादा नहीं था हमारी हम्म सोसाइटी में, खास हम्म
ہمارے اس خطے میں. صحیح. لیکن اب کہہ لیں کہ آپ 30 to 35% یا مے بی 40% تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ لوگ افیکٹڈ ہیں. اچھا اور اس کا مین کاز جو ہے وہ اسٹیرائڈ کنزمپشن ہے. اچھا. اب آپ کے اسٹیرائڈس کے بارے میں اگر ہوں، پوچھیں گے تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ سب سے کامن جو آپ اس کا ذریعہ ہے ہوں. وہ چکن ہے. اچھا. فارمی اچھا چکن کا استعمال بہت زیادہ کیا جاتا ہے. تو ہوں. اسٹیرائڈز نے ساری چیزیں جو ہیں ڈیولپ کرنی ہوتی ہیں. بعض اچھا. اوقات وہ کچھ لوگوں کا مدافعتی نظام اس کو کوپ آؤٹ نہیں کر پاتا, جی جس کی وجہ سے یہ چیزیں ان کے ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. ٹھیک ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب, کوئی ایسا آپ کے ساتھ کوئی واقعہ ہوا ہو, کوئی لڑکی, ظاہر ہے کہ لڑکیوں میں ہوتی ہے تو آپ کو پتہ ہے یہ لڑکیوں کے مسائل, جی جی کوئی ایسا obviously, واقعہ ہوا کہ بہت خواتین کے اندر جو ہے وہ زیادہ, اگر کہہ لیں کہ آپ اس چیز کو آبزرو کریں تو زیادہ تر بیماری خواتین میں ہی ہوتی ہے, ہوں مردوں ہوں میں بہت آتی ہے. ہوں. مے بی کہ ڈفرنٹ ٹائپس آف کریمز اور اسٹیرائڈز والی کریمز اور ایسی چیزیں وہ استعمال کر رہی ہوتی ہیں, اس کی وجہ سے بھی ایک وجہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے اندر ڈیولپ ہوتی ہے. ہوں. اور خاص کر کے جو ایسی ہماری بہنیں جن کے شادیوں کے ٹائم ہوتے ہیں نزدیک, ہوں جی. یا شادیوں کی ایج میں ہوتی ہیں, ہوں. تو وہ بہت ڈیسائڈ ہوتی ہیں. اور صحیح. الحمدللہ ہم نے بہت ساری ایسی بہنوں کو ٹریٹ کیا ہے جی جس کی وجہ سے ان کے بہت سے ایسے معاملات بھی حل ہوئے جو رکے ہوئے تھے اس مسئلے کی وجہ سے. ٹھیک ہے. تو یہ چیز ہے بالکل, اور یہ کسی بھی ایج میں ہو سکتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ یہ آپ کہہ لیں کہ 20 to 30 ایئرز آف ایج کی خواتین میں ہے, یہ کسی بھی ایج میں ڈیولپ ہو سکتی ہے, بچوں میں بھی ڈیولپ ہوتی ہے, کوئی ایسا وہ نہیں ہے اس کا اچھا ڈاکٹر صاحب پیٹرن. اچھا ہاں چلیے آپ. جی جی ٹھیک ہے جی جی. پوچھیے, آپ پوچھیے پلیز. اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, یہ تو آپ نے بتایا بیماری کے حوالے سے کہ کس طرح ہوتی ہے, اس کے وجوہات کیا ہوتی ہیں. جو مین فوکس ہوتا ہے جی ہمارے یہاں لوگوں کا, وہ کہتے ہیں کہ اس کا علاج کا ڈیوریشن کتنا ہونا چاہیے, کتنا ہوتا ہے, اور یہ کتنا وقت لے گی مطلب وہ صحیح ہونے میں. کیونکہ اکثر ڈاکٹر کہتے ہیں اسے ٹائم لگتا ہے, کافی وقت لگتا ہے. اور جن کے پاس وقت جی کم ہے, کوئی شادی جیسے آپ نے بات کی ہے, شادی کا مسئلہ ہو رہا ہے, یا پھر ان کو کوئی بہت سے آرٹسٹ ہوتے ہیں کام کر رہے ہوتے ہیں, ٹی وی پر بھی کام کر رہے ہیں, ان کے ساتھ اگر کوئی پرابلم ہو جاتی ہے خواتین کے ساتھ, انہیں فوراً اس کو ٹھیک کرنا ہوتا ہے. تو اس کے اندر ٹائم ڈیوریشن کتنا ہوتا ہے علاج کا؟ یہ آپ نے بہت ایک اچھا سوال پوچھا ہے جی. اس میں دیکھیں جتنی ڈیزیز آپ کی پرانی ہوتی چلی جائے گی, جتنا زیادہ پرولونگ ڈیزیز ہوگی, جی اس کے اکارڈنگلی کیور کا ڈیوریشن ہوتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہر ایسی ہیں, کچھ پیشنٹس ہیں جن کی ابھی نیولی ڈیولپنگ ہے یا کچھ منتھس ہوئے ہیں ان کو یہ ڈیزیز ڈیولپ کیے ہوئے, تو وہ کچھ منتھس میں ہی کیور ہو جاتے ہیں. لیکن کچھ ایسے مریض جن کی تقریباً آدھی باڈی سے افیکٹ ہو چکی ہے اور کچھ سال گزر چکے ہیں ان کو جب سے وہ اس مرض میں مبتلا ہیں, تو ان کو اس حساب سے تھوڑا سا ڈیوریشن زیادہ لگتا ہے. اچھا سیکنڈلی یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی باڈی کے کون سے پارٹس افیکٹڈ ہیں. اگر ٹھیک ہے. آپ کے چہرے کے اوپر ہے تو چہرے پر ایک نیچرلی یعنی جو ہمارا باڈی میکینزم ہے اس کے اکارڈنگ بہت تیزی کے ساتھ فرق ملے گا. ہوں ہاتھوں کے اوپر اس کی بنسبت تھوڑا سا ذرا ڈیوریشن پرولونگ کرتا ہے, اور ٹھیک ہے پیروں پہ سب سے آخر میں فرق پڑنا شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک. اچھا, یہ چیز مجھے نہیں پتا تھی, ایک نئی چیز مجھے پتا چلی ہے. سب چیزیں ہم پھر پیشنٹ کو گائیڈ کرتے ہیں اور پھر ان کو تسلی دیتے ہیں کہ جی آپ کی جس حد تک ڈیزیز پرولونگ کی ہوئی ہے اس کے اکارڈنگ بھی آپ کو اتنا ٹائم لگ سکتا ہے اس میں ٹریٹمنٹ میں. اچھا اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اچھا, یہ جی پلبیری اور یہ ایک برس, شاید برس نام ہوتا ہے, یہ ایک ہی مرض ہے؟ جی اٹ از ون سیم. اچھا ٹھیک اچھا ڈاکٹر ٹھیک ہے. صاحب یہ بتائیے گا, یہ صرف غذا کے ذریعے ہوتا ہے یا انوائرمنٹ سے بھی اس کا کوئی تعلق ہوتا ہے؟ کسی جگہ سندھ میں اگر ہم دیکھیں تو گرمی بہت ہے, یا پنجاب میں گرمی بہت ہے, لیکن کے پی کے میں کچھ جگہیں ایسی جہاں گرمی کم ہے, ٹھنڈا موسم زیادہ ہے, تو کیا انوائرمنٹ کا بھی اس بیماری پہ افیکٹ ہوتا ہے, یا صرف غذا کے ذریعے ہی یہ بیماری پھیلتی ہے؟ دیکھیں جی, انوائرمنٹ یا ایٹماسفیئر کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ہوں اس میں تین اس کے آپ پیٹرنز وہ دیکھ سکتے ہیں جس کی وجہ سے یہ بیماری ڈیولپ ہوتی ہے. جی سب سے پہلے تو ایک اگر ہیریڈیٹری ہے, یہ کسی ایک جنریشن میں چلی آ رہی ہے, ہوں تو بہت چانسز ہوتے ہیں نیکسٹ جنریشن میں یا اس سے نیکسٹ جنریشن میں یہ اپیئر ہوتی ہے. ٹھیک ہے بٹ اٹ از ناٹ آلویز دا کیس کہ یہ ہیریڈیٹری ہی تھی اس وجہ سے آپ میں اپیئر ہوئی ہے. صحیح صحیح سیکنڈ کاز آپ کو میں بتا دیا ہے اسٹیرائڈز تھراپی کا, صحیح کہ یہ اسٹیرائڈ اگر آپ میڈیسنل فارم میں لے رہے ہیں یا غذا کی فارم میں لے رہے ہیں اس کی
وجہ سے ڈیولپ ہوتا ہے. اور تھرڈ جو سب سے کامن کاز ہم نے دیکھا ہے وہ تھائرائڈ کے جو پیشنٹس ہوتے ہیں ان کے اندر جب تھائرائڈ کو ٹریٹ اس کے بعد ان کا ایک